यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानं धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। जब जमीन पर बुराई होती है, जब जमीन पर कोई किसी गरीब पर जुल्म करता है, जब इस जमीन के ऊपर कोई अल्लाह के ईश्वर के बंदों को परेशान करता है, जब कोई जमीन पर अपने पावर का गलत इस्तेमाल करता है, जब जमीन पर कोई उद्योगपति किसी गरीब को के ऊपर रिश्वत की थैलियां खोलकर जुल्म सितम करवाया जाता है, जब इस जमीन के ऊपर अच्छाइयों का हनन होता है, जब इस जमीन पर बुलडोजर के जरिए से गरीबों के घर तोड़ दिए जाते, जब इस जमीन के ऊपर एक खास समुदाय के मदरसों और मसाजिद को शहीद किया जाता, जब इस जमीन के ऊपर टोपी और दाढ़ी के नाम पर डंडे मारे जाते, जब इस जमीन के ऊपर गरीब 75-75 साल के बूढ़ों को ट्रेन में दाढ़ी पकड़ पकड़ कर थप्पड़ मार कर उनके आंख को फुला दिया जाता, जब ऐसा जुल्म होता है तो सुनो, श्रीमद् भगवद गीता कहता है यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानं धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। याद रखो दुनिया के जालिमों, दुनिया के फिरौन के औलादों, अगर रब ने ईश्वर ने तुम्हें ताकत दी है तो गरीब मजलूम गरीब के ऊपर जुल्म करने के लिए नहीं, एक खास समुदाय के मस्जिद मसाजिद और उनके इबादत गाहों को तोड़ने के लिए नहीं, बल्कि इंसाफ करो, इंसाफ करो। वरने रब के पास एक ऐसा बुलडोजर है, अगर रब ने उसको इजाजत दी तो पूरी दुनिया का बुलडोजर एक तरफ और रब का बुलडोजर एक तरफ। उठाइए, जब रब्बे जुल जलाल ने उस बुलडोजर की ताकत की कसमें कुरान में खाता, ज़ी कुव्वतिन इंद ज़िल अर्श मकीन। हजरत जिब्राइल को अल्लाह ने इतनी ताकत दी, इतनी ताकत दी, उनका एक पर पूरी दुनिया 6 करोड़ 30 लाख मुरब्बा मील के इलाके में जो अल्लाह ने 4 अरब 60 करोड़ साल पहले इस जमीन को बनाया है, जिब्राइल को इतनी ताकत दी है, अगर वो एक पर के जरिए चाहे तो इस पूरी जमीन को पलट सकता है। रब के पास इतनी बड़ी ताकत है, लेकिन कभी भी इस्लाम ने या कभी भी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने ताकत होने के बावजूद भी उसका मिसयूज नहीं किया, जब जरूरत पड़ी तो इस्तेमाल किया। अगर तुम्हें लगता है कि रब ने कसम खाई इस्तेमाल नहीं किया है उस ताकत का, तो कौम लूत का अंजाम देख लो। जब उस कौम ने बगावत की, उस कौम ने नाफरमानी की, उस कौम ने अपनी नबी के खिलाफ वो बगावत पर उतर आए, तो रब्बे जुल जलाल ने जिब्राइल को कहा कि जाओ जिब्राइल, अपनी ताकत का मुजाहरा करो। जिब्राइल अमीन आते हैं और उस कौम लूत की बस्ती के नीचे एक पर को डालते हैं, 7वें आसमान पर लेकर जाकर पटक देते हैं, पूरी कौम फजालना आलिहा साफिलहा वमतरना अलैहिम हिजारतम मिन सिज्जील। वो जमीन के नीचे दब जाती। अल्लाह तबारक व ताला ने दिखाया दुनिया वालों को, तुम्हारा अगर जुल्म बढ़ जाएगा, तुम्हारी सरकशी बढ़ जाएगी, तो मेरे पास भी, तुम्हारे पास तो डुप्लीकेट बुलडोजर है, अगर उसका बैरिंग टूट जाए तो 5 दिन तक रखना पड़ेगा गैरेज में। रब के पास ऐसा बुलडोजर है, ऐसी ताकत है कि अमेरिका के पास भी इसका कोई तोड़ नहीं। दुनिया के पास रब के अलावा किसी के पास वो ताकत नहीं है जो जिब्राइल अमीन के पास ताकत है। अल्लाह के नबी ने मिसयूज नहीं किया था। मोहम्मद रसूलुल्लाह को ताइफ के मैदान में पत्थर मारे गए। हाफिज इब्न कसीर ने अपनी तफसीर में वजाहत की है कि आपके जो खादिम थे हजरत उसामा, उनको जख्म लगा, बेहोश होकर गिर गए। अल्लाह के नबी ने उनको उठाया, पानी पिलाया। जब अल्लाह के नबी की 3 जगह पर टारगेट किया गया था, एक सर पर पत्थर मारा जाता, दूसरे नंबर पर घुटने पर मारा जाता, तीसरे नंबर पर टखने पर मारा जाता, ताकि हड्डी में चोट लगे, चमड़ा कट जाए, नस फट जाए, नबी यहीं पर गिर जाए। ताइफ में 10 मुखियाओं ने, 10 MLAs ने, 10 बातिल ताकत ने आप अलैहिस्सलाम के साथ ये सुलूक किया था। अल्लाह के नबी चले आए, एक दरख्त के नीचे बैठ जाते हैं और अपनी बेबसी और अपनी कमजोरी की शिकवा फरियाद
رب سے کرتے، اے ربا میں ان کے سامنے میں کیا مانگنے گیا تھا؟ میں نے ان سے کوئی اجرت کا مطالبہ نہیں کیا تھا، میں نے ان سے کوئی پراپرٹی کی ڈیلنگ کے بارے میں بات نہیں ہوئی تھی، میں تو صرف کہنے گیا تھا یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا۔ اے لوگو، اے انسانوں، اے آدم کی اولادو، یا ایھا المسلمان نہیں کہا تھا، یا ایھا المومن نہیں کہا تھا، یا ایھا الناس کہا تھا۔ اے آدم کی اولادو، تاریخ بھی مان چکی ہے کہ زمین کے اوپر جو انسانوں کی تاریخ ہے وہ 1,00,000 سال پہلے کی نہیں، صرف 10,000 سال پہلے کی انسانوں کی تاریخ ملتی۔ انسان 10,000 سال پہلے اس دھرتی پر انسان نہیں تھے، تو انہوں نے کہا کہ آدم کی اولادو کلمہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے، نہیں پڑھے، انہوں نے شرابیوں کو لگا دیا، پاگل نوجوانوں کو لگا دیا جو نبی کے پاس پتھراؤ کرتے تھے۔ اللہ کے نبی بیٹھ جاتے ہیں، بہت مشہور واقعہ ہے یہ طائف کا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بے بسی اور اپنی کمزوری رب کے سامنے رکھتے ہیں۔ میرے بھائیو، خون ٹپک رہا تھا، نالین میں خون جمع ہو رہا تھا۔ یہ حالت دیکھ کر رب نے جبرائیل سے کہا کہ جبرائیل تیری طاقت کس کام کی؟ اگر آج میرے محبوب کی تم مدد نہ آیا تو تمہاری طاقت کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جبرائیل امین فوراً تشریف لاتے ہیں۔ اے آقا آپ اشارہ کرو ان طائف والوں کو، دونوں پہاڑوں کے بیچ میں وہ بستی تھی، اس پورے بستی کو اس طرح پیس دیا جائے، میں پیسوں گا جیسے اناج کو چکی میں رکھ کر ان کا آٹا بنا دیا جاتا ہے۔ نبی وہاں پر اس بلڈوزر کا استعمال کر سکتے تھے نا، نبی وہاں پر اس طاقت کا استعمال کر سکتے تھے، نہیں کیا۔ اے جبرائیل جاؤ، رب نے مجھے قرآن میں کہا ہے کہ محمد وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، رحمت بنا کر بھیج رہا ہوں۔ We have sent you not but as a mercy for all creatures۔ مائیکل ایچ ہارٹ The 100 بک کا رائٹر، انہوں نے یہ ترجمہ کیا کیا؟ We have sent you not اے محمد but as a mercy، ہم آپ کو نہیں بھیج رہے دنیا میں ایک عام سادھارن انسان بنا کر، but as a mercy، mercy means رحمت، but as a mercy for all creatures، for all mankind نہیں، کریچرز کس کو بولتے ہیں؟ اسکول کے بچے جلدی سمجھ جاتے، کریچرز مخلوقات کو بولتے ہیں، مخلوق، کریچرز۔ جب پلورل بنانا ہو تو ایس لگا دیتے، یعنی جب بہووچنم، جب جمع بنانا ہو تو انگریزی میں عموماً لفظ ایس کا استعمال ہوتا ہے، تو کریچر نہیں، کریچرز آف دا ورلڈ۔ اے نبی آپ کو تمام مخلوقات کے لیے، جانوروں کے لیے، جتنے بھی جانور ہیں ان کے لیے بھی you have sent down with mercy for all animals also۔ اسی لیے آپ جانوروں کی زبان بھی سمجھ جاتے تھے، محمد رسول اللہ۔ جانور بھی آپ کے پاس میں اپنی شکایت اور کمپلین کیا کرتے تھے کہ اللہ کے نبی یہ پریشانی ہو رہی ہے۔ اسی لیے اللہ نے قرآن میں یہ جو ترجمہ ڈاکٹر مائیکل ایچ ہارٹ نے اپنی کتاب The 100 بک، یہ کتاب اویلیبل ہے مارکیٹ میں، پڑھ سکتے ہیں، یہی ترجمہ کیا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، رحمت بنا کر بھیجا جا رہا۔ تو اللہ کے نبی رحمت کیسے ہیں؟ اس چیئرمین صاحب کا سوال جو ہے وہ اسی وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین میں آ رہا ہے، لیکن پہلے ہم نے ان کو یہ سمجھایا، ہم نے کہا کہ دیکھیے ہمارا اور آپ کا عقیدہ تھوڑا سا فرق ہے، اور اسی تھوڑے سے میں پھر بہت بڑا فرق ہو جاتا ہے۔ ہمارے یہاں عقیدہ یہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان جب کوئی برائی کرتا ہے تو اس کی اصلاح کے لیے، انسانوں کی مدد کے لیے، اس کو اس برائی سے نکالنے کے لیے پرانا وعدہ کیا تھا جو انسانوں نے رب سے، اس وعدے کو یاد دلانے کے لیے نبیوں کو بھیجتا ہے، انسانوں میں سے برپا کرتا ہے۔ جتنے بھی نبی آئے انسانوں میں سے ہی بنائے، لیکن ہندو دھرم میں ایسا نہیں ہے۔ ہندوؤں کا کانسیپٹ یہ ہے کہ جب کہیں پر برائی ہوتی ہے، جب کہیں پر کوئی اتیاچار، ظلم ہوتا ہے، تو وہ ایشور خود اپنی ذات میں تبدیلی کرتا،
اپنی ذات میں تبدیلی کر کے وہ انسان بن کر آتا ہے۔ اگر انسانوں کے بیچ میں ظلم ہو رہا تو انسان بن کر آتا ہے، اور اگر کہیں کسی اور پرانی کے بیچ میں کہیں پر کوئی اور ظلم ہوتا ہے، جہاں جس بھیس میں ضرورت ہوتی ہے وہ ایشور آتا ہے۔ یہاں عقیدے میں فرق ہے۔ ہم نے کہا لیکن عقیدہ تو ہے آپ کے یہاں بھی۔ ضرورت تھی راون کے سامنے میں شری وشنو کو رام کی شکل میں آنے کے لیے، تو رام کی شکل میں پیدا ہوئے آئے، رام کی شکل میں، اور راون کا وَدھ کیا، ان کے ساتھ ان کا خاتمہ کیا، یعنی ظلم کا سد باب ہوا، ظلم کا خاتمہ کیا۔ یہ عقیدہ آپ کے یہاں بھی ہے اور یہ عقیدہ ہمارے یہاں بھی، اور ہم اسی لیے کہتے کہ ہمارے جتنے بھی نبی آئے، دنیا کے اندر جو بچہ پیدا ہوتا ہے، ماں کے پیٹ سے جو بچہ نکلتا ہے وہ مومن نکلتا ہے کہ غیر مومن نکلتا؟ ماں کے پیٹ سے جو بچہ پیدا ہوا دنیا میں آیا، اس کا جو جنم ہوتا ہے، اس کی جو پیدائش ہوتی ہے، وہ بچہ چاہے ہندو کے گھر میں پیدا ہو، کرسچن کے گھر میں پیدا ہو، وہ مومن بن کے آتا، بچہ مسلمان بن کر آتا ہے۔ دنیا کے سارے انسان جتنے بھی ہیں سب کے سب مسلمان ہیں، سب کے سب۔ کیسے؟ دلیل ہے اس کے، آپ قرآن پڑھیے۔ اسی طرح کا ایک جلسہ اللہ نے کیا تھا، کہاں؟ عالم ارواح میں، تمام روحوں کو جمع کر کے اللہ نے کہا تھا، تمام روحوں کو جمع کر کے، یعنی اس دنیا میں آنے سے پہلے سب کو جمع کر کے، ہندو، مسلم، کرسچن، جین، بودھ، امریکہ، اسرائیل، جزیرۃ العرب، جتنے بھی ہیں سب، بھارت کے اندر میں سناتن، سکھ، جین، بودھ، مسٹر پرائم منسٹر، مسٹر لال بجکر، سب کی آتما، سب کی روح وہاں پر تھی۔ کہاں؟ رب کے سامنے۔ رب نے کہا الست بربکم، Am I not your God؟ کیا میں تمہارا خدا نہیں ہوں؟ تو سب نے کہا تھا وہاں پہ، سب نے کہا۔ مسٹم گروہم منتری نے بھی کہا تھا، مسٹر پرائم منسٹر نے بھی کہا تھا، سارے لوگ، امیر غریب، سب نے، آدم کی اولاد جتنے بھی ہیں سارے انسانوں نے کہا تھا وائی ناٹ، کیوں نہیں؟ قالو، بہوچنم، جمع کا صیغہ، قالو، سب نے کہا تھا بلا، وائی ناٹ، یو آر مائی لارڈ، آپ میرے خدا ہیں، مائی، یو آر مائی، میرے یعنی ایک ایک کے سب کے خدا ہیں آپ۔ جب وہاں خدا مان لیا، سارے روح اور آتما سب مسلمان ہو گئے۔ جب ماں کے پیٹ کے ذریعے سے، ماں کے کوکھ کے ذریعے سے دنیا کے اندر ٹرانسفر ہوتا ہے، جسم دے کر رب بھیجتا ہے، تو وہاں جس گھر میں پیدا ہوا، اگر اس گھر میں قرآن پڑھا جاتا ہے تو بچہ قرآن پڑھنے والا ہوگا، اگر اس گھر کے اندر میں بھجن پڑھنے والا ہے، ہنومان چالیسا پڑھنے والا ہے، جے ہنومان گیان گن ساگر، جے کپیستے لوک اجاگر، رام دوت اتلت بلداما، گھنٹی بجاتا ہے اس گھر کے اندر، تو وہ بچہ آگے چل کر وہی رام چرتر مانس پڑھے گا۔ کسی گھر کے اندر بائبل کا اگر ورنن ہوتا ہے، بائبل پڑھا جاتا ہے، یا کسی گھر کے اندر میں یہ تالمود پڑھا جاتا ہے، کسی گھر کے اندر میں عہد جدید، عہد قدیم پڑھا جاتا ہے، کسی گھر کے اندر میں مول منترا سکھوں کا پڑھا جاتا ہے، ایک اومکارا ستنام کرتا برت نربو نرویرا کال مورت اجونی سے بھنگر پرسادی بیرک ہے۔ جناب محمد رسول اللہ فرماتے ہیں کہ بچہ جس گھر میں پیدا ہوتا ہے، ان کے ماں باپ ان کو یہودی بنا دیتے، ان کے ماں باپ ان کو عیسائی بنا دیتے، ان کے ماں باپ یعنی جس کلچر میں، جس ماحول میں بچہ پیدا ہوا، پلا بڑھا، وہ بچہ اسی طرح بن جاتا ہے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے آپ کے گھر کے اندر اگر دینی ماحول ہے تو آپ کا بچہ دیندار ہوگا۔ آپ کے گھر کے اندر اگر ٹی وی اور فلم اور موبائل کا بہت زیادہ چلن ہے اور بے سلیقہ بے تہذیب ماحول ہے آپ کے گھر کے اندر، تو آپ کا بچہ بے تہذیب بے سلیقہ اور بدتمیز بن سکتا ہے۔ اگر پیرنٹس شراب پیتے ہیں، ماں یا باپ میں سے کوئی شراب کا سیون کرتا ہے، بہار کے اندر شراب تو نہیں، کوریکس ضرور ملتا، ٹیبلٹ، نیٹرا بھیٹ، سولیسن کیا کیا سونگتے نہیں
मालूम टॉयलेट में जाके पता नहीं वो भी सूंघते होंगे। कुछ नौजवान तो ऐसे हैं कि हर वक्त नशे के अंदर रहते हैं, नशे में धुत होकर। बच्चे की तरबियत माँ बाप पर डिपेंड है, बच्चे को किधर ले जाना है ये गार्जियन की जिम्मेदारी है। अल्लाह के नबी हजरत उमर फारूक फरमाते हैं साफ साफ लफ्ज़ों के अंदर, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मेरे भाइयों, अपने माँ बाप ध्यान दे अपने बच्चों की इस्लाह कीजिए, बच्चों को सही तरबियत दीजिए। नई नस्ल है, उसको जिधर लेकर जाना चाहें उधर जाए। बच्चा जब पैदा होता है उसके अंदर कैपेसिटी होती है वहदानियत को कबूल करने की। इसीलिए मैं कहता हूं दुनिया के अंदर कोई भी बच्चा पैदा होता है हालत इस्लाम पर पैदा होता है, हालत इस्लाम पर पैदा होता है। फितरतल्लाहिल्लज़ी फतरन्नास अलैहा, अल्लाह तमाम इंसानों को, बच्चों को अपनी फितरत पर पैदा करता है। अल्लाह की फितरत क्या है? वहदानियत, यकता, तन्हा। ये फितरत अल्लाह तबारक व ताला की है। मेरे भाइयों, मेरे नौजवान साथियों, बड़ी गौर करने का मकाम है कि माँ बाप आज के ज़माने में सबसे पहले रोल मॉडल होते हैं बच्चों को। इसीलिए शायद पंडित दयानंद सरस्वती जी ने अपनी किताब सत्यार्थ प्रकाश, जो कि इस्लाम के ख़िलाफ़ उन्होंने किताब लिखी है, मेरे पास है, वो किताब पढ़ेंगे तो उन्होंने बहुत सारे एतराज़ात किए, लेकिन उसमें एक बात बहुत अच्छी लिखी। उन्होंने नबी पाक अलैहिस्सलाम की हदीस को कोट किया। उन्होंने लिखा, मात्रमान पित्रमान चार्यावान पुरुषो वैदः परशस्ता धार्मिकी विदिति यस्सामास्मगमः। बच्चे को क्या करना है? दीनदार बनाना है, बच्चे को नेक बनाना है, बच्चों को कामयाब बनाना है। उन्होंने लफ्ज़ कामयाब लिखा है, दीनदार तो नहीं लिखा। उन्होंने लिखा कि बच्चा अगर पुरुषो वैदा महान बनाना है तो माँ की पहले जिम्मेदारी, दूसरे नंबर पर बाप की जिम्मेदारी, तीसरे नंबर पर टीचर की जिम्मेदारी। इन तीनों आदमी की मेहनत से तब एक महान पुरुषो वैदा महान इंसान बनता है। बैरक मेहनत की ज़रूरत है। तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हमने कहा कि सब के सब मुसलमान हैं और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम हमारे आखिरी नबी इसी मुबारक महीने में आए थे। हमने कहा आपके अक़ीदा अलग है, थोड़ा सा अलग है कि परमात्मा इस ज़मीन पर आ जाता है। हमने कहा हमारे यहाँ परमात्मा तो नहीं आता, अल्लाह नहीं आता, बल्कि अल्लाह भेजता है, अपनी ताकत देकर भेजता है, अपना पैगाम देकर भेजता है और अपना मैसेज देकर भेजता है कि जाओ दुनिया के अंदर और वहाँ पर जाकर तबलीग करो। जाओ फला मोहल्ले में, फला कबीले में, वहाँ पर फला बंदा बहुत ज़्यादा सरकशी पर उतरा हुआ है, वहाँ पर मेरी मुखालफत हो रही, वहाँ पर असामाजिक तत्वों से लोग जुड़े हुए। बहुत सारे तरीक़े नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देकर अल्लाह तबारक व ताला ने यहाँ भेजा। हमने कहा कि चेयरमैन साहब, हमारे नबी की विशेषताएं आपकी किताबों में मज़कूर है। हमने कहा कि सबसे पहला नंबर पे नबी जहां पैदा हुए, नबी की पैदाइश की पूरी 2-3 सिफात को आपके ग्रंथ में बयान किया गया। मैंने मंत्र में पढ़ा था, क्या है? शंभल गराम गुखियस बराहमणयस गहातमन भवने विष्णु यशश कल की प्रादुर्भविष्यति। शंभल गराम, ग्राम मीन्स जगह। आपने देखा होगा आपके फॉर्म में भी कहीं लिखा होता ग्राम, सरकारी फॉर्म में। अभी आप सर्वे के लिए बहुत परेशान थे, बहुत आपने कर्मचारियों को भी पैसा दिया, आपने बहुत पैसा सीईओ को भी दिया, एक एक के वाला मोटेशन कराने के लिए आपके 5-5, 10-10 हज़ार रुपये लिए गए, आपको उल्लू बनाया गया। 3 महीने के बाद 3 महीने तक के लिए उसको स्थगित कर दिया गया। बहरक आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपके पास जो पेपर है आप उसको सबमिट कीजिए, आपकी ज़मीन कहीं नहीं जाएगी। ज़मीन उसकी ख़त्म होगी जिसकी ज़मीन नहीं है, डंडे के ज़ोर पर ज़मीन पर कब्ज़ा है। पेपर किसी और के पास है या किसी और की है। एक आदमी आके बोलता है मौलाना मेरे पास एक भी पेपर नहीं, न केवाला है, न खतियान है, न रसीद है, कुछ है ही नहीं, लेकिन ज़मीन हमारी है, इसलिए कि बाप दादा से चलती हुई आ रही है। हमने कहा कब्ज़ा भी आप ही क्या है? बोला हाँ कब्ज़ा भी हमारा ही। हमने कहा परेशान मत होइए, वो अमीन आपके उस प्लॉट में पहुँचेगा और पूछेगा कि भाई ज़मीन किसकी है, तो आप कहेंगे कि भाई ज़मीन तो हमारी है।
زمین آپ کی سب کچھ آپ کی، وہ خود آپ کو سب کچھ نکال کر کے دے گا. اس لیے بہت زیادہ پسینہ بہانے کی ضرورت نہیں ہے. جس کے پاس جو پیپر ہے آن لائن جہاں جہاں کرنا ہوتا ہے وہاں کرا لے، پورٹل پہ ڈال دیجئے، وہ پھر اس کے بعد میں آپ کی زمین کوئی لے کر بھاگے گا نہیں. بہت سے لوگوں میں یہ چل پڑا ہے کہ نہیں مولانا رسید ہونا بہت ضروری ہے، موٹیشن نہیں ہوا ہے زمین گڑبڑ ہو جائے گی، ایسا ہو جائے گا. اب تو موٹیشن بھی بند کر دیا تھا سروے کے ٹائم پہ، جب آن لائن سب کام ہو رہا تھا تو کہاں سے کیجئے گا. اب اسی موٹیشن کے لیے کوئی 5,000 لے رہا ہے، کوئی 10,000 لے رہا ہے. آن لائن آپ کی زمین اگر آپ موٹیشن کراتے ہیں تو آپ کو زیادہ سے زیادہ 45 سے 50 روپے کا خرچ ہوتا ہے. اگر آپ کو جانکاری، اسی لیے میں کیوں چیختا ہوں، میں کہتا ہوں کہ جن لوگوں نے نئی تعلیم حاصل کی کوئی بات نہیں، لیکن آنے والی نسل کو ضرور پڑھائیے، آنے والی نسل کو تعلیم یافتہ بنائیے، آنے والی نسل کو سمجھائیے کہ بھئی اگر اس طرح کے سچویشن آ جائیں تو ان کو در در ٹھوکر کھانے کی ضرورت نہیں. بیٹھ کر کے اپنے موبائل کے ذریعے سے ساری چیزیں وہ آپریٹ کر سکتا. جب فیس بک میں ایک سے ایک پیج بنا کر پیسہ کما سکتا ہے بچہ، جب یوٹیوب کے اندر میں چینل بنا کر کے پیسہ کما سکتا ہے، اپنا پاکٹ خرچ نکال سکتا ہے، تو کیا آن لائن جا کر کے سروے، زمین لینڈ سروے کا جو پروسیس ہے اس کو نہیں فالو کر سکتا؟ کر سکتا ہے. بچہ پڑھا لکھا ہوگا تو ضرور کرے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی.